केपी के हाउस में रेंजर्स की पूरी टीम गई, नफरी गई और उन्होंने अली अमीन गंडापुर जो खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला हैं उनको पहले आया कि गिरफ़्तार कर लिया, फिर ये तरदीद आ गई कि गिरफ़्तार नहीं किया गया, फिर कहा गया नज़रबंद किया गया, फिर कहा गया मुज़ाकरात किए गए। लेकिन इस सारी गेम के पीछे वो सारा माइंडसेट है जो अडियाला जेल से चलाया जा रहा है, जिसमें ये कहा जा रहा था कि शायद लोग इतनी बड़ी तादाद में निकलेंगे कि इस्लामाबाद में किसी शंघाई तावन तंजीम क्या किसी लोकल तंजीम का भी इजलास ना हो पाएगा। अली अमीन गंडापुर को सेफ पैसेज दिया गया। जी हाँ, अली अमीन गंडापुर जो कि अटक के उस तरफ तक जो है, उनके बयानात बड़े खौफनाक किस्म के थे, इशारे भी कर रहे थे वो उस वक्त। तो अली अमीन गंडापुर ने ये ख्वाब पहले भी चकनाचूर किया था, आज भी अली अमीन गंडापुर ने ही ये ख्वाब चकनाचूर किया। अब आप जब फंसे हैं तो आपने एक मरतबा फिर जब शंघाई तावन तंजीम में जयशंकर ने पाकिस्तान में आना है तो आप उसको डी चौक में आने का दावत दे रहे हैं और आप कह रहे हैं कि जी हम शंघाई तावन तंजीम के ख़िलाफ़ कोई प्रोटेस्ट नहीं कर रहे हैं। तो इसी से इनका दोगलापन, इनके यू टर्न्स, इनके मुनाफ़कत का अंदाज़ा किया जा सकता है। नेतन्याहू का जो सोल डिस्ट्रीब्यूटर है इस खत्ते में वो भारत है। इसराइल का सोल डिस्ट्रीब्यूटर तो भारत है। इसमें सारे उसके जो अज़ाइम हैं इसराइल के मुसलमानों के ख़िलाफ़, उसकी अगर कोई पासदारी करता है, उसकी अगर नुमाइंदगी करता है तो वो भारत है। तो भारत का वज़ीर ख़ारजा आ रहा है तो समझें आप ये इसराइली का नुमाइंदा जो था उसको दावत दी जा रही तो पहुंची वहीं पे हाथ जहां का खमीर था। तो जयशंकर को बुलाया जा रहा है। गंडापुर के रफ्तार, गंडापुर रहा, गंडापुर के साथ ये होगा, गंडापुर के साथ वो होगा, सारे फसाद की जड़ गंडापुर है। लेकिन गंडापुर ना गिरफ़्तार हुआ, गंडापुर आराम से चला, चलते चलते ब्लू एरिया तक आया, ब्लू एरिया से डी चौक से होता हुआ केपी के हाउस तक गया। कौन मुखबर था, किसने गिरफ़्तार कराया, किसने केपी के हाउस तक पहुँचाया, ये है आज का मेरे बोलते कालम का मौजू। मैं आपका मेज़बान आमिर रज़ा ख़ान। तो आज बात करते हैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के एहतजाज की, जिसमें आज सबसे बड़ी ख़बर तो यही है कि केपी के हाउस में रेंजर्स की पूरी टीम गई, नफरी गई और उन्होंने अली अमीन गंडापुर जो खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला हैं उनको पहले आया कि गिरफ़्तार कर लिया, फिर ये तरदीद आ गई कि गिरफ़्तार नहीं किया गया, फिर कहा गया नज़रबंद किया गया, फिर कहा गया मुज़ाकरात किए गए। लेकिन इस सारी गेम के पीछे वो सारा माइंडसेट है जो अडियाला जेल से चलाया जा रहा है, जिसमें ये कहा जा रहा था कि शायद लोग इतनी बड़ी तादाद में निकलेंगे कि इस्लामाबाद में किसी शंघाई तावन तंजीम क्या किसी लोकल तंजीम का भी इजलास ना हो पाएगा। लेकिन हुकूमत की हिकमत अमली अपनी जगह पे है। 245 के तहत जो है फ़ौज को तलब कर लिया गया और फ़ौज लगाने के बाद अवाम में कम अज़ कम यह तासर था कि अब उस तरह से बेसुकूनी नहीं होगी। अली अमीन गंडापुर को सेफ पैसेज दिया गया। जी हाँ, अली अमीन गंडापुर जो कि अटक के उस तरफ तक जो है, उनके बयानात बड़े खौफनाक किस्म के थे, इशारे भी कर रहे थे वो उस वक्त। इस तरह का इशारा पता नहीं वो किस लिए कर रहे थे, वो भी कर रहे थे। फिर वो डायरेक्शन भी दे रहे थे, कह रहे थे कि गाड़ियों को आगे लेकर चलो, वो जो बड़ी गाड़ियां हैं जो कि हुकूमती वसाइल हैं उनको लेकर आगे चलो। और उसके बाद वो जब पंजाब में दाखिल होते हैं तो अली अमीन गंडापुर तो है बिल्कुल ही वो जिसको कहते हैं ना सांप जो था फन फैलाए हुए, उसका फन जो नीचे आया तो वो फिर इस तरह का कोई इशारा बन गया और वो जहर निकला सांप बन गया, यानी रस्सी रह गया। और ये रस्सी चलते चलते ना सिर्फ इसको पैसेज दिया गया, सेफ पैसेज, कि ब्लू एरिया तक आए, ब्लू एरिया से फिर ये डी चौक तक आए और डी चौक से वॉकिंग डिस्टेंस पर केपी के हाउस है। ये काफ़िला जो अली अमीन गंडापुर के साथ उनको सेफ पैसेज दिया गया था, उसमें जो चंद लोग थे उनको डी चौक के सामने से गुजारते हुए आराम से केपी के हाउस पहुँचाया गया। और ये ख़बर आना शुरू हुई कि अली अमीन गंडापुर अपने जो जुलूस लेकर आ रहे थे केपी के से, उसमें से अचानक गायब हुए, ब्लू एरिया में नमूदार हुए, केपी के हाउस में जो है उनको इस वक्त मौजूद है। ये सारा मामला अली अमीन गंडापुर के इल्म में था। मैंने आपसे पहले भी बारहा ये बात की है कि ताज़ा खबर आई है अली अमीन गंडापुर अपना भाई है, ये अपना भाई है, इसको बचाना है। जिस तरह फैसल वाडा ने कहा था कि अडियाला जेल में बैठा शख्स ये चाहता है कि इस मुल्क में खून खराबा हो, लाशें गिरे, ख़ुद उसके बच्चे जो हैं वो बिरून मुल्क बैठे हैं, वो कभी नहीं आएंगे इस इनकलाब के लिए जिसका ख्वाब अडियाला में बैठा एक खपती शख्स देख रहा है। तो अली अमीन गंडापुर ने यह ख्वाब पहले भी चकनाचूर किया था, आज भी अली अमीन गंडापुर ने ही ये ख्वाब चकनाचूर किया।
وہ قیادت چھوڑ کر KP کے ہاؤس میں گئے سیف پیسج کے ذریعے، اور اب اس وقت وہ سیف ہاؤس میں ہیں، یعنی اپنے ہی خیبر پختونخوا ہاؤس اسلام آباد میں مقیم ہیں۔ باہر رینجرز بھی ہے، پولیس بھی ہے، دیکھنے میں ایسے ہی لگ رہا ہے جیسے وہ ہاسٹیج ہیں، لیکن نہ وہ گرفتار ہوئے ہیں، اپنی مرضی سے وہاں بیٹھے ہیں، اپنی مرضی سے بیٹھے رہیں گے۔ باہر اگر ہنگامہ ہوتا ہے، باہر اگر آنسو گیس چلتا ہے، باہر ربر بلٹس چلتی ہیں، تو علی امین گنڈا پور کی جانیں بلا، جو ہونا ہے وہ ہو جائے۔ اب آ جاتے ہیں ایک اور مدعے کی طرف، اور وہ مدعا یہ ہے کہ پاکستان کا ازلی دشمن ہندوستان اور اس کے وزیر خارجہ کو دعوت دی برسٹر سیف نے 2 پروگرامز میں، ایک میں نہیں جی 2 پرائیویٹ چینلز پروگرامز میں انہوں نے دعوت دی۔ انہوں نے کہا کہ جے شنکر جو ہیں وہ آئیں اور آ کے نہ صرف ہمارے پروٹیسٹ میں شامل ہوں بلکہ جمہوریت کے لیے وہ اس کاز میں جو ہمارا کاز ہے اس کے لیے وہ کریں، اور اس میں تقریر بھی کریں، اس میں ساتھ بھی دیں۔ مضبوط پاکستان کے لیے جمہوریت بہت ضروری ہے۔ سنا ہے میں نے وہ کلپ سنے ہیں، اور اس میں لگ یہی رہا ہے کہ وہ علی جو ہیں جے شنکر کو باقاعدہ دعوت دے رہے ہیں، لیکن اب تردید آنا شروع ہو گئی ہے۔ خود برسٹر سیف نے بھی کہہ دیا کہ میں اس تناظر میں بات نہیں کرنا چاہتا تھا۔ بھائی آپ کس تناظر میں بات کرنا چاہتے تھے؟ شہداء کے جو مزارات جلائے آپ لوگوں نے، جو آپ نے GHQ پر حملہ کیا، اس سے یہ صاف ظاہر ہے کہ یہ ساری منشا بھارت میں بیٹھے لوگوں کی یا تھنک ٹینک کی تھی کہ پاکستانی فوج اور عوام کو آمنے سامنے لڑا دیا جائے۔ 9 مئی کو آپ نے یہ کر دکھایا۔ اب آپ جب پھنسے ہیں تو آپ نے ایک مرتبہ پھر جب شنگھائی تعاون تنظیم میں جے شنکر نے پاکستان میں آنا ہے تو آپ اس کو ڈی چوک میں آنے کا دعوت دے رہے ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم شنگھائی تعاون تنظیم کے خلاف کوئی پروٹیسٹ نہیں کر رہے ہیں۔ تو اسی سے ان کا دوغلا پن، ان کے یو ٹرنز، ان کی منافقت کا اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ جے شنکر تو آج آ کر نہیں بیٹھے ہوئے، جے شنکر نے تو آنا ہے، آئیں گے تو ان کے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے مظاہرے میں بھی آئیں۔ تو مجھے کسی دوست نے اچھی پھپتی کسی، اس نے کہا کہ جب بچے کو مار پڑتی ہے وہ جا کر باپ کو شکایت کرتا ہے۔ PTI جن کو باپ سمجھتی ہے وہ ان کو بلا لیا۔ دوسرے دوست نے تبصرہ کیا، اس نے کہا یہ دیکھیں نتن یاہو کو تو کہا نہیں جا سکتا تھا کیونکہ وہ شنگھائی تعاون تنظیم کا ممبر نہیں ہے۔ نتن یاہو کا جو سول ڈسٹریبیوٹر ہے اس خطے میں وہ بھارت ہے۔ اسرائیل کا سول ڈسٹریبیوٹر تو بھارت ہے۔ اس میں سارے اس کے جو عزائم ہیں اسرائیل کے مسلمانوں کے خلاف، اس کی اگر کوئی پاسداری کرتا ہے، اس کی اگر نمائندگی کرتا ہے تو وہ بھارت ہے۔ تو بھارت کا وزیر خارجہ آ رہا ہے تو سمجھے آپ یہ اسرائیلی کا نمائندہ جو تھا اس کو دعوت دی جا رہی تو پہنچی وہیں پہ ہاتھ جہاں کا خمیر تھا، تو جے شنکر کو بلایا جا رہا ہے۔ اچھی بات ہے، وزیر داخلہ محسن نقوی نے آج اپنی جو میڈیا کانفرنس کی اس میں انہوں نے اس بات کا کھل کر اظہار کیا کہ یہ سارا مجمع، یہ سارا شور و غوغا، یہ سارا ہنگامہ جو ہے لگانے کا اور کوئی مقصد نہیں ہے، صرف ایک مقصد ہے کہ شنگھائی تعاون تنظیم کا جو اجلاس پہلی مرتبہ پاکستان میں ہونے جا رہا ہے وہ نہ ہو۔ اس میں روس ہے، چین ہے، ساری وسطی ایشیائی ریاستیں ہیں، بھارت ہے، اور اگر یہ اجلاس یہاں پر ہوتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان دنیا بھر میں تنہا نہیں ہے۔ ایک اچھی بڑی تنظیم جس میں سپر پاور شامل ہے، جس میں 4 ایٹمی 7 میں سے 4 ایٹمی قوتیں جو ہیں اس میں شامل ہیں، اور اس کی میزبانی اگر پاکستان کرتا ہے تو یہ پوری دنیا کے لیے ایک بڑا سٹرونگ میسیج تھا۔ دنیا کا کیا کہنا، دنیا کے لیے تو ہوگا، لیکن اصل میسیج یہ اسرائیل کے لیے تھا، اصل میسیج یہ امریکہ کے لیے تھا کہ اگر اس میں اس شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس ہو سکتا ہے اور پاکستان اس کی میزبانی کر سکتا ہے تو کل کو اگر کسی ایک ممبر پر بھی برا وقت آیا تو اس کا ساتھ دیں گے باقی ممبرز۔ اس میسیج کو جو کہ اس کا ڈیفیوز کرنے کے لیے یہ سارا مجمع، یہ سارا ہنگامہ، یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ لگائی گئیں، اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم نے اس تناظر میں بات نہیں کی، تو یہ بھی ایک منافقانہ عمل ہے۔ اس وقت اسلام آباد میں حالات معمول پر آنا شروع ہو گئے ہیں۔ گو جو KPK سے لوگ آئے تھے کچھ واپس چلے گئے، آرمی آ چکی جو کہ اب شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس تک رہے گی۔ 245 کے تحت اس آرمی کو لگایا گیا ہے۔ یہ اس نے تمام تنصیبات کی حفاظت کرنی ہے، تمام ان لوگوں کی حفاظت کرنی ہے جو بیرون ملک سے آئیں گے، جو مختلف مندوب آئیں گے، تقریباً 250 کے قریب لوگ ہیں جنہوں نے آنا ہے، جو ایئرپورٹس سے آئیں گے، ان کو مختلف جو ہے جگہوں پر لے جایا جائے گا، ان کو دکھایا جائے گا پاکستان میں پاکستان ایک پرامن ملک ہے، معیشت اس کی ترقی کر رہی ہے اور اس کے بہترین اشاریے اس وقت مل رہے ہیں، مہنگائی میں کمی ہو رہی ہے۔ اسٹاک ایکسچینج نے کل پھر ایک بڑا بریک تھرو کیا
اور اپنا ہی ریکارڈ جو ہے اس نے بریک کیا، تو اس کا مطلب ہے معیشت بھی سٹرونگ ہو رہی ہے۔ ایسے حالات میں پاکستان تحریک انصاف بجائے اس کے کہ ساری سیاسی قوتوں کے ساتھ مل کر سب کو ویلکم کرتی، اس نے ویلکم کرنے کے لیے خیبر پختونخوا سے مسلح افراد جن کی ویڈیوز موجود ہیں اور اسلحے سے لیس افراد جو ہیں ان کو لا کر اسلام آباد میں کیا ثابت کرنا چاہتی ہے؟ کیا یہ ایک سیاسی تنظیم ہے یا دہشت گرد تنظیم ہے جو اس ملک کے مفادات کو ختم کرنا چاہتی ہے؟ آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔